आप ये जानकर हैरान होंगे कि कुछ ग़िज़ाई कमियां रेमिटॉयड आर्थराइटिस को मजीद बिगाड़ सकती हैं, और मैं यहाँ चिकनाई, कार्बोहाइड्रेट्स और प्रोटीन की बात नहीं कर रहा। आपको ये वीडियो आखिर तक ज़रूर देखनी चाहिए। अस्सलाम अलैकुम सबको, मैं डॉक्टर चानो दसरी हूँ। मैं अपने क्लाइंट्स को माइंड गट्टा मोनेट तरीका इस्तेमाल करते हुए उनकी कुव्वत मुदाफ़ियत में सोजिश और निज़ाम हाज़मा की खराबी को हल करने में मदद करता हूँ। इस क्लिनिकल तरीक़ाकार ने हज़ारों मरीजों को उनकी अलामात से निजात दिलाई है, कुछ को तो सिर्फ 6 हफ्तों में बगैर किसी पेचीदा महंगे इलाज के। इस वीडियो में मैं आपको रेमिटॉयड आर्थराइटिस में सबसे आम ग़िज़ाई कमियों के बारे में बताऊंगा, और मैं शर्त लगा सकता हूं कि इनमें से कुछ आपकी तवक्को के बिल्कुल बरक्स होंगी। मैं आपको दिखाऊंगा कि ये कमियां किस तरह असरअंदाज होती हैं और आप उन्हें रोकने के लिए क्या कर सकते हैं। अब ये ज़हन में रखें कि अच्छी ग़िज़ाइयत जिस्म में सोजिश को कम करने में अहम किरदार अदा करती है। तो जब जिस्म में कुछ ज़रूरी ग़िज़ाई अज्जा ना हो, तो सोजिश मुकम्मल तौर पर बेकाबू हो सकती है। ये मवाद जो अब देखने वाले हैं बराह रास्त मेरी माइंड गट्टा मोनेट अकेडमी से लिया गया है, जहां अब जैसे लोग सीखते हैं कि अपनी रेमिटॉयड आर्थराइटिस को हमेशा के लिए कैसे शिकस्त दी जाए, चाहे तशख़ीस वाज़ेह ना भी हो। इस कोर्स में हम कई इजाफी ग़िज़ाई अज्जा का जायज़ा लेते हैं जो सोजिश को कम करने में मददगार साबित हो सकते हैं। अपनी दूसरी वीडियो में मैंने जिक्र किया था कि सोजिश के 5 बुनियादी मुहर्रिकात हैं, और ये 5 मुहर्रिकात हैं खुराक, हाज़मा, नींद, ज़हनी दबाव और वर्जिश। और अगर आप इस वीडियो को पस मंज़र के तौर पर देखना चाहते हैं तो ऊपर देखें। अब इससे आगे बढ़ने से पहले लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिए और नोटिफिकेशन बेल को दबाएं ताकि आप अपडेट रह सकें। मैं ऐसी वीडियोस बनाता हूं जो हर इस शख्स के लिए लाजमी है जो रेमिटॉयड आर्थराइटिस से जिदोजहद कर रहा है और अपनी अलामात को हमेशा के लिए ख़त्म करना चाहता है, और ये वाकई मुफीद मालूमात है जो शायद आपको कहीं और ना मिले। अब ग़िज़ाई कमियों के मौजू पर जो सबसे बड़ी गलती मैं लोगों में देखता हूँ वो ये है कि वो बस ये फ़र्ज़ कर लेते हैं कि वो मुतवाज़िन ग़िज़ा खा रहे हैं, लेकिन असल में मुतवाज़िन ग़िज़ा है क्या? हम जानते हैं कि मियारी अमरीकी ग़िज़ा दरअसल सोजिश को मज़ीद बढ़ा सकती है, लेकिन ऐसा क्यों है? ये जानना कि हमें कुन ग़िज़ाई अज्जा की कमी है बीमारी को तेज़ी से पलटने के लिए बहुत कीमती साबित हो सकता है, और इसीलिए हम यहाँ इस पर बात करते हैं। ये भी याद रखें कि मैंने अपनी दूसरी वीडियोज़ में क्या कहा था, ज़्यादातर सोजिश आपकी आंतों में शुरू होती है, और इस पर हैरान ना हो क्योंकि आपके मुदाफ़ियती निज़ाम का तकरीबन 70 से 80% हिस्सा आपकी आंतों में मौजूद होता है। तो जब आपको कोई सोजिशी बीमारी हो तो आपको अपने ग़िज़ा और हाज़मे की हालत को बगौर देखना चाहिए। अक्सर औक़ात सोजिश आंतों में शुरू होती है, इसलिए सोजिश को ठीक करने के लिए आपको अपनी आंतों को ठीक करना होगा। तो इससे पहले कि हम ग़िज़ाई कमियों पर बात करें, अगर आप वाकई आंतों को ठीक करके रेमिटॉयड आर्थराइटिस को बेहतर बनाना चाहते हैं और तेज़ी से नताइज हासिल करना चाहते हैं, तो मेरी तैयार करदा एक मुफ्त ट्रेनिंग ज़रूर देखें, जिसमें मैं आपको वो मखसूस हिकमत अमलियाँ बताता हूँ जिनकी मदद से मेरे क्लाइंट्स ने 6 हफ्तों के अंदर कामयाबी हासिल की। आप इस वीडियो के नीचे दिए गए लिंक पर जाकर इस तक रसाई हासिल कर सकते हैं, और मुझे यकीन है कि ये आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद साबित होगी। ये लिंक आपको एक ऐसे सफ़े पर ले जाएगा जहां आप अपना ईमेल दर्ज करके रेमिटॉयड आर्थराइटिस को रिवर्स करने के बारे में मुफ्त ट्रेनिंग हासिल कर सकते हैं। इसमें आपको हर वो चीज़ मिलेगी जो आपको जानने की ज़रूरत है, जिसमें एक मुफ्त ग़िज़ाई रहनुमाई भी शामिल है, जिसमें मखसूस ग़िज़ाई तजावीज़ और बेशुमार मददगार केस स्टडीज़ हैं, ऐसे लोगों की कहानियां जो आप ही की तरह अपनी बीमारी को हमेशा के लिए रिवर्स करके अब मुकम्मल तौर पर सेहतमंद हैं। ये केस स्टडीज़ इसलिए कीमती हैं कि आप देख सकेंगे कि हकीकी लोगों ने अपनी सोजिश से कैसे निपटा और उसके नतीजे में अपनी सेहत को कैसे बेहतर बनाया। ये ट्रेनिंग एक मुकम्मल और काबिल अमल मंसूबा फराहम करती है कि आप ये सब कुछ घर बैठे कैसे कर सकते हैं। बस सफ़े के ऊपर अपना ईमेल दर्ज करें और शुरुआत करें। अब आइए ग़िज़ाई कमियों के बारे में बात करते हैं। मैंने ये वीडियो पहले रिकॉर्ड की थी और इसमें यह बताया गया है कि आपकी खुराक में गालिबन कौन सी चीज़ें कमी का शिकार हैं। सबसे आम विटामिन की कमियों में विटामिन D3 और विटामिन B12 शामिल हैं। मदनियात की कमियों में मैग्नीशियम, जिंक और सेलेनियम शामिल हैं। अगर आप खुराक की मिकदार और काबिल एतमाद ब्रांड्स के इंतखाब के बारे में जानना चाहते हैं तो मैंने नीचे एक लिंक दिया है जिसमें रेमिटॉयड के लिए मेरे पसंदीदा सप्लीमेंट्स की फहरिस्त है। अब रेमिटॉयड में सबसे बड़ी ग़िज़ाई कमी फाटो न्यूट्रेंट्स की है। ये हैं फाटो यानी पाचवाटो न्यूट्रेंट्स। फाटो न्यूट्रेंट ये क्या हैं और ये क्यों अहम हैं? फाटो न्यूट्रेंट्स वो मॉलिक्यूल्स हैं जो पौधों और फंगस से हासिल होते हैं और इंसानी सेहत पर बहुत मुस्बत असर डालते हैं। सुपर फूड्स के बारे में सोचें। ये सोजिश कम करने वाले, एंटीऑक्सीडेंट और बुढ़ापे के असरात को रोकने वाले होते हैं। ज़्यादातर डॉक्टर हमें ये नहीं बताते कि हज़ारों साइंसी तहकीकी मकाले मौजूद हैं जो ये साबित करते हैं कि फाटो न्यूट्रेंट्स सोजिश को उल्टा सकते हैं। हकीकत यह है कि तमाम फार्मास्यूटिकल कंपनियां उन नताइज को अद्वियात के ज़रिए नकल करने की कोशिश कर चुकी है। इसलिए यह जानना बहुत ज़रूरी है कि फाटो न्यूट्रेंट्स क्या हैं और आप उन्हें अपने जिस्म को सेहतमंद बनाने के लिए कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं। ज़्यादा फाटो न्यूट्रेंट्स वाली खुराक का मतलब है कम सोजिश।
میرا فلسفہ یہ ہے کہ ہر بار جب آپ کھاتے ہیں تو یہ دماغ کو توانائی دینے، آنتوں کو صحت مند کرنے اور مدافعتی نظام کو ریسیٹ کرنے کا ایک موقع ہے، تو ان مواقع کو ضائع نہ کریں۔ میں ہر کھانے کے ساتھ روزانہ زیادہ مقدار میں فائٹو نیوٹرینٹس سپلیمنٹ لینے کا پختہ قائل ہوں۔ ٹرپینس دماغ کو تیز کرنے والے ہوتے ہیں، یہ نوٹروپکس ہیں، یہ اعصاب کی مدد کرتے ہیں، یہ موڈ کو بہتر بناتے ہیں، ہاضمے میں مدد دیتے ہیں، درد کو کم کرتے ہیں اور توجہ مرکوز کرنے کی صلاحیت کو بڑھاتے ہیں۔ یہ ظاہر ہے کہ سوزش کے خلاف ہے اور کھانوں میں پائے جاتے ہیں جیسے کہ مشروم، بھنگ مسالے، جڑی بوٹیاں وغیرہ۔ یہ بڑی مقدار میں سنترے کے چھلکے کے چھوٹے ٹکڑوں اور پودینے، تلسی، سونف کے بیج، جنکو بلبا، جنسنگ، باکوپا مونیری جیسی چیزوں میں بھی پائے جاتے ہیں۔ ان میں سے کچھ اہم ٹرپینس جن کا علم ہونا چاہیے، ان میں کیروٹین جو گاجر میں پایا جاتا ہے، لیوسین، مونوٹرپینس، ڈائٹرپینس، ٹرائٹرپینس اور ٹیٹراٹرپینس اور ایریناسینز جو مشروم میں پائے جاتے ہیں شامل ہیں۔ انہیں استعمال کرنے کے میرے پسندیدہ طریقے چائے، مسالے، مشروم اور نامیاتی مکمل غذائی ارک ہیں۔ اگلا ہمارے پاس فینولز ہیں جنہیں پولی فینولز بھی کہا جاتا ہے۔ یہ خاص پودوں کے مائکرو نیوٹرینٹس ہیں جو دماغ، آنت اور مدافعتی نظام کے افعال کو بہتر بناتے ہیں۔ ان میں کورسیٹن، کیمفرول، مارسیٹن، روٹن، ایپیجینن، لیوٹولن، لینٹلز، مٹر، ایشوگندھا، سبز چائے سے حاصل ہونے والے کچنز، بیریز اور سرخ شراب سے حاصل ہونے والے فلاوونولز اور ریسویراٹرول شامل ہیں۔ یہی وہ ہے جس کا ذکر ڈاکٹر کرتے ہیں۔ ایوز نے جسے مشہور کیا، ہلدی سے کرکومن چائے، بیریز اور چھال سے ٹینز، دار چینی سے سینیمیٹ، گالٹ، مرچوں سے کیپسیسن، ادرک سے جنجرول، روٹن، فیریویلٹ، کافور، برومیلن، مختلف جڑی بوٹیوں اور مصالحوں سے تھیافلاون شامل ہیں۔ اب فینولز کے استعمال کے میرے پسندیدہ طریقے سیاہ بیریز، سب سبزیاں، مسالے چائے، پھلیاں اور دالیں ہیں۔ اگر آپ پھلیاں اور دالیں استعمال کرتے ہیں تو انہیں رات بھر بھگو کر پریشر کوکر میں پکائیں۔ ان میں پیچیدہ پروٹینز ہوتے ہیں جنہیں لیکٹنز کہا جاتا ہے جو لیکی گٹ سوزش اور ہاضمے کے مسائل پیدا کر سکتے ہیں۔ لیکن آپ کو صرف اتنا کرنا ہے کہ انہیں بھگو کر پریشر کوکر میں پکائیں اور لیکٹنز ختم ہو جاتے ہیں۔ اچھا، آگے بڑھتے ہیں۔ کلوروفل ایک فائٹو نیوٹرینٹ ہے جو زیادہ تر پودوں اور سمندری الجی میں پایا جاتا ہے۔ یہ فوٹوسنتھیسس کے عمل کا ذمہ دار ہے جو سورج کی روشنی کو توانائی میں تبدیل کرتا ہے۔ کلوروفل جسم میں فری ریڈیکلز اور زہریلے مادوں کو ختم کرنے والا طاقتور جسم ہے۔ میرا پسندیدہ طریقہ یہ ہے کہ انہیں سلاد اور شیک میں استعمال کرو جن میں بہت ساری سبز اور پتوں والی سبزیاں شامل ہوں۔ یہ جاننا ضروری ہے کہ کلوروفل حرارت کے لیے حساس ہے، اس لیے سبزیوں کو زیادہ نہ پکائیں۔ آپ انہیں کچا کھا سکتے ہیں یا ہلکا سا بھاپ میں پکا سکتے ہیں یا بلنچ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ انہیں تلیں یا جلا دیں تو ان میں موجود کلوروفل تقریباً ختم ہو جاتا ہے۔ مجھے وہ کولڈ پریس سبز جوس اور ویٹ گراس شارٹس پسند ہیں جو ان مہنگے جوس بار سے ملتے ہیں۔ ان میں کلوروفل کی بہت زیادہ مقدار ہوتی ہے۔ اچھا، اب آگے بڑھتے ہیں۔ تھیوسانٹس کروسیفیرس سبزیوں میں پائے جاتے ہیں جیسے بروکلی، برسلز سپروٹس، پھول گوبھی اور بند گوبھی، بکچوایکیل، واسبی، ہارس ریڈش اور کیپرز۔ اس خاندان میں سب سے زیادہ معروف غذائی جزو سلفورانفین ہے جو جگر کو زہریلے مادوں سے صاف کرنے والا ایک طاقتور جزو ہے۔ اس کی اہمیت یہ ہے کہ جگر آنتوں سے آنے والے خون کو فلٹر کرتا ہے، اس لیے یہ ایک نہایت اہم عضو ہے جو سوزش کو کنٹرول کرتا ہے۔ سلفورانفین اور تھیوسانٹس استعمال کرنے کا میرا پسندیدہ طریقہ سلاد اور شیک ہے، لیکن میں آپ کو ایک مشورہ دوں گا۔ اگر آپ تھوڑا سا سرسوں کا پاؤڈر شامل کریں تو اس میں ایک ایسا انزائم ہوتا ہے جو سلفورانفین کو جسم میں میٹابولائز ہونے میں مدد دیتا ہے۔ اس کے علاوہ بروکلی کے سپروٹس میں اصل پھول کے مقابلے میں سلفورانفین کی مقدار 10 گنا زیادہ ہوتی ہے، اس لیے کوشش کریں کہ سپروٹس اور مائکروگرینز کو اپنی ترکیبوں میں شامل کریں۔ فائٹو آئلز، یہ ایک بہت اہم کیٹیگری ہے کیونکہ آپ کی زیادہ تر چکنائی فائٹو آئل سے آنی چاہیے۔ اس کی مثالوں میں الفا لیولک ایسڈ، آلہ، مختصر میں اومیگا 3 گاما لیولک ایسڈ جو کہ سنس اومیگا 6 ایسڈ ہے، پامٹولینک ایسڈ جو اومیگا 7 ہے اور اولک ایسڈ جو اومیگا 9 ہے شامل ہیں۔ یہاں چند باتیں قابل ذکر ہیں۔ آلہ کے لیے قدرتی ذرائع سپلیمنٹس کے مقابلے میں بہتر ہوتے ہیں کیونکہ یہ انسانی جسم میں زیادہ مؤثر طریقے سے کام کرتے ہیں۔ گاما لیولک ایسڈ کے بارے میں یہ واحد اومیگا 6 ہے جو سوزش کم کرنے والا ہے کیونکہ یہ سنس اسومر ہے۔ سنس ٹرانس کے بالکل برعکس ہے۔ ٹرانس فیٹس نقصان دہ ہیں، سنس فیٹس فائدہ مند ہیں۔ لیکن اگر آپ کے پاس ٹرانس اومیگا 6 ہو جو زیادہ تر جانوروں کے ذرائع سے آ سکتا ہے تو یہ بعض اوقات نقصان دہ ہو سکتا ہے۔ تو ایک بار پھر دہرا دوں، یہاں درج تمام 4 فائدہ مند فائٹو آئلز اور فیٹی ایسڈز ہیں، ٹرانس فیٹس نہیں۔ آخر میں فائٹو آئلز کی فہرست میں آخری نام پی ہے۔ اس کا نام بہت لمبا ہے جسے یاد رکھنا ضروری نہیں اور یہ زیادہ تر ایووکاڈو میں پایا جاتا ہے۔
لیکن اگر آپ اپنی خوراک میں اچھے فاٹو آئلز اور فیٹ شامل کرنا چاہتے ہیں تو فلیکس سیڈ، چیا، اخروٹ، بادام، ایووکاڈو، نک ملک، اصلی زیتون کا تیل اور سی بک تھورن آئل کا انتخاب کریں۔ ساتھ ہی میں زیتون کے تیل کے بارے میں مختصر تبصرہ کرنا چاہتا تھا۔ میں نے اصلی زیتون کا تیل پر زور دیا ہے کیونکہ حال ہی میں شائع ہونے والی ایک رپورٹ میں یہ بات سامنے آئی ہے کہ بہت سی ایکسٹرا ورجن زیتون کے تیل کی برانڈز میں کم صحت مند تیل ملا دیے جاتے ہیں۔ اس لیے اپنی تحقیق ضرور کریں۔ ایسے تیل تلاش کریں جن میں ہلکی سبز رنگت ہو اور ان کا ذائقہ کچھ گھاس جیسا ہو۔ فاٹو نیوٹرینٹس یہ طے کرتے ہیں کہ کوئی شخص عمر بھر دوا لیتا رہے گا یا اپنی سوزش کو ہمیشہ کے لیے شکست دے دے گا۔ تاریخ میں بھی ہمیشہ ایسا ہی ہوتا آیا ہے۔ فاٹو نیوٹریشن کی جڑیں قدیم تہذیبوں میں ہیں، جیسے کہ مقامی امریکی، افریقی، یونانی، رومی، بھارتی، چینی اور ایشیائی تہذیبیں۔ زیادہ تر انسانوں نے ہزاروں سالوں تک پودوں، جڑی بوٹیوں اور فنگس کو بیماریوں کے علاج کے لیے بطور دوا استعمال کیا ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ آج کل جو بہت سی جدید ادویات اب دیکھتے ہیں وہ انہی فاٹو مرکبات سے اخذ کی گئی ہیں، اور دنیا کے وہ علاقے جہاں لوگ اپنی خوراک خود اگاتے ہیں وہاں قوت مدافعت کی بیماریاں تقریباً نہ ہونے کے برابر ہیں۔ تو جب لوگ فاٹو کو کم تر سمجھتے ہیں تو مجھے ہنسی آتی ہے، کیونکہ دراصل یہی اصل علاج ہے جس نے سوزش کو روکا تھا۔ ٹھیک ہے، امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اب میں جاننا چاہتا ہوں کہ آپ کون سے فاٹو نیوٹرینٹس کے بارے میں مزید جاننے میں سب سے زیادہ دلچسپی رکھتے ہیں۔ نیچے کمنٹ کریں اور اپنی رائے سے مجھے آگاہ کریں۔ میں ان موضوعات پر مزید ویڈیوز بناؤں گا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو میرے چینل کی سپورٹ کے لیے اسے اپنے پیاروں کے ساتھ شیئر کریں اور مزید مفید ٹپس کے لیے سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ آپ مجھے سوشل میڈیا پر کینان سے فالو بھی کر سکتے ہیں۔ اور ہمیشہ کی طرح یہ ہیں ڈاکٹر دوسری مائندگت امیونٹی کلینک کے ساتھ۔ دیکھنے کا شکریہ اور اگلی بار ملاقات ہوگی۔